اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد مدن الجود والكرم مبارك وسلم وسلم عليه یا ملک مولا یا اللہ عز و جل ہماری اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ کے اندر منظور و مقبول فرما جن دوست و احباب نے اس محفل پاک میں جس طرح کا حصہ لیا یا اللہ ان کا حصہ لینا اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے توسل سے معاونین اس محفل پاک بزم لبیک یا رسول اللہ کے معاونین متعاون کرنے والے متعلقین جتنے بھی دوست و احباب ہیں سب کو دین و دنیا کی بھلائیاں عطا فرما ان نوجوانوں کے دلوں میں عشق مصطفیٰ عطا فرما جس مقصد آسن کے لیے اس محفل پاک کا انعقاد کیا گیا اس مقصد خاص کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما حاضرین مجلس کی نیک دلی شرعی حاجات کو پورا فرما نبی علیہ السلام کی پکی سچی شفاعت عطا فرما اور شفاعت کبری نصیب فرما حاضرین کی نیک دلی شرعی حاجات کو پورا فرما خصوصاً اس محفل پاک کو دائم قائم فرما اور اس میں شرکت بننے والوں کو دین و دنیا کی بھلائیاں عطا فرما اللہم اغفر لوالدی ورحمہما کما ربیانی صغیرہ اللہم اغفر لجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات برحمتک یا ارحم الراحمین صلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلقہ ونور عرشہ وزینت فرشہ وقاسم رزقہ محمد وعلی آلہ وعصحابہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین